سورہ لقمان میں آتا ہے سورہ 31 آیت نمبر 18، وَلَا تُسَائِرْ خَدَّقَ لِلنَّاسِ، اپنے گال کو لوگوں سے پھلا کے مت رکھو. گال پھلا کے رکھتے ہیں نا، معلوم ہے تکبر والے لوگ، تھوڑا سا ان کا منہ پھلا ہوا ہوتا ہے. مطلب ایسا نہیں کسی کا نیچرلی بھی ہو سکتا ہے، کوئی موٹا بھی ہو سکتا ہے، اللہ نے اسے موٹا بنایا تھوڑا، لیکن جو ہوتے ہیں نا تکبر والے لوگ، ان کی اسٹائل ہی ایسی ہوتی ہے کہ نا دکھتا ہے ان کا وہ تکبر. ان کا اسٹائل میں کیا ہوتا ہے، وہ تھوڑا سا منہ پھلائے ہوئے رکھتے ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ آپ لوگ کریں گے؟ نہیں. آپ لوگ کریں گے؟ نہیں. میں کیوں کر کے بتا رہا ہوں؟ تاکہ آپ لوگ سمجھ جاؤ ایسا نہیں کرنا ہے. ایسا نہیں کرنا ہے. کرنے کے لیے بتا رہا ہوں، نہیں کرنا ہے. ایسا نہیں کرنا ہے. تو بچوں، اگر اللہ نے آپ کو نوازا، آپ کو شکل و صورت اچھی دی، مال و دولت دی، پیسے دیے، کپڑے دیے، علم دیا، سمارٹنس دی، طاقت دی، تو آپ گھمنڈ کریں گے؟ نہیں. اور نہیں دیا تو کریں گے؟ نہیں. طاقت دی تو کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ نہیں کریں گے. اور نہیں دیا تو کریں گے؟ نہیں کریں گے. نہیں دیا تو کریں گے؟ نہیں. دیا تو کریں گے؟ نہیں. دیا تو بھی نہیں کریں گے، اور نہیں دیا اللہ نے تو بھی نہیں کریں گے. اگر کسی کے پاس نہیں ہے پھر بھی وہ گھمنڈ کر رہا ہے، کسی کے پاس کچھ بھی نہیں ہے پھر بھی وہ گھمنڈ کر رہا ہے، تو یہ بری بات ہے کہ اچھی بات ہے؟ بری بات ہے. یہ تو اور بری بات ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین ایسے لوگ ہیں جن کی طرف اللہ تعالیٰ نہ دیکھے گا، نہ انہیں پاک کرے گا، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. اور ان تین میں سے ایک وہ شخص ہے، وعائل مستکبر، جس کے پاس غریب ہے، کچھ نہیں ہے، پھر بھی گھمنڈ کرتا ہے. ہاں، تو غریب لوگوں کو گھمنڈ کرنا چاہیے؟ نہیں. امیر لوگوں کو کرنا چاہیے؟ نہیں. امیر لوگوں کو کرنا چاہیے؟ دونوں کو نہیں کرنا چاہیے. دونوں کو نہیں کرنا چاہیے، دونوں کے لیے غلط ہے. کسی کے لیے بھی نہیں کرنا ہے. یاد رکھو، دنیا میں جینے کا سب سے اچھا طریقہ ہے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھمنڈ نہیں کرتے تھے، ہمبل تھے، مطلب ان کے اندر تواضع تھا، ان کے اندر ہیوملٹی تھی. اپنے آپ کو چھوٹا بناؤ، اللہ تعالیٰ آپ کو اونچا اٹھائے گا. اپنے آپ کو چھوٹا بناؤ، اللہ تعالیٰ آپ کو اونچا اٹھائے گا. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.